चर्चा करते हैं कि क्या हो गया, वो वही बात नहीं होती, कोई याद नहीं रहता। अगर मेरे बाल बच्चे होते चार का नंबर लगा देता, बुद्धि नंबर, गुट्ठा नंबर और लड़कों का नंबर, ये टिकट होता है किसका है, बुद्धि नंबर है कि गुट्ठा नंबर है। कि बुद्धि नंबर तो बुढ़िया गुट्ठा नंबर में और बच्चा नंबर में 1 2 3 4 5 6 7 8 जितने भी होते, अगर 40 होते, 40 होते क्या बता लगे, किसी को 40 थे। एक बंगाल में साल एक माँ बाप से 16 भाई बहन, एक माँ बाप से 16 भाई बहन, 8 महीने में और 8 भाई। और अभी वो साहब बिल्कुल मजबूत 5 साल, उनकी शादी शायद 18 साल की उम्र में भी गरीब थे, देखो अल्लाह की परवरिश, माँ बाप नहीं। और हर साल उनके बच्चे पैदा हुए, हर साल, और अल्लाह उसी मुलाजमत में से मतलब सबको पढ़ाते थे, बाल बच्चों की रोटी बोटी की करते रहे, गुजर रहे बाल खाने को अल्लाह। बच्चों मुझे कोई याद वाद नहीं रहता, अगर इसलिए कोई आता है कि मैं याद रखूंगा तो सलाम अलैकुम, और अगर कोई आता है अल्लाह के लिए कुछ मैं कहां याद करूंगा, वो तो आपको मुझे अच्छे ही नहीं लगते, याद कैसे। हर आदमी में तो खराब लगता है, ये क्या फायदे कुछ भी आपने बना लिया, हर आदमी खराब लगता है। खराब चीज खराब लगती है कि अच्छी लगती है बताओ, कोई भी नहीं है, खराब चीज खराब लगती है, अच्छी चीज अच्छी लगती है। मेरी आदत ही याद हजरत मौलाना तबस्सुम साहब ने जरूरत के वक्त इनको बुलाता हूँ, अवराज मौलाना तबस्सुम साहब को बुला, ये तो अपने ठाट से सो रहे, तबस्सुम बेचारा बैठा सो रहा था, बहुत परेशान और काफी आवाज थी, तबस्सुम आदमी कहां पहुंच गया, खैर ये उठा, उसका नाम तो काफी ताजा सो जाती है, आराम नहीं हो बज रहे थे, 2 बज रहे, सोच ले मशेरा कर ले, उन्होंने एक कापी लिख ले ली, उसने लिख लिया कर इतने बजे आज खड़ी देखी खत की गली का, ये आपने उस्ताद साहब से मशेरा कर ले, अगर वो मशेरा तो खफा हो रहे हैं तो उससे खफा हो ही जाएंगे, जल के राख हो रहे हैं, इसको गुस्सा आ रहा है इमदाद को कि मुझे क्यों नहीं पूछते, तुझे कभी भी नहीं पूछ, ये तो बेचारा है जो अपना बैठ जाप करे कहिए करो करे करो, तबस्सुम ऐसा वैसा आदमी तबस्सुम फरमाता रहता है, देखिए इस वक्त इसके तबस्सुम से सारे आलम में हलचल मचने वाली है। और बेचारा फिर मैंने घटाया नहीं, जाकर सो जाओ, फिर बच्चे ये छोड़े कि मैं अपनी गलत के मुसीबत में डाले, और ये मैं भूल भाग जाता हूँ, मुझे कोई नहीं याद रहता है क्या करूं, सिर्फ बाल बच्चे याद रहते हैं अपनी अदाओं से, एक लड़का है बस वो याद रहता है कि लड़का है तो पढ़ता है, तो अपने हिसाब में लड़का कहता हूँ, हर एक को लड़का ही कहता हूँ, पूछता हूँ अरे भाई वो सुना लड़का ठीक है ना, और उसके 6-6 बच्चे हैं, उसे कह रहा हूँ सुना लड़का ठीक, अपने हिसाब में लड़का बनाए रहे। जैसे एक मेरे गांव के एक साहब कहने लगे अरे वो हमारे गंगा बैठो लड़कवा रहा, खैरियत से है कि नहीं है, तो साहब आए मुझसे कहने है, मैंने कहा भाई अब तक मैं लड़का हिंदारी सफेद हो गई, मर गए बेचारे, उनके सामने तो मैं लड़का ही था, वालिद साहब से उनका इख्तलाफ था, लेकिन बच्चों उस जमाने के लोग अच्छे थे, मैं आटा पिसाने गया
آٹا لے کر کے آیا جیون پور کے قریب پہنچ کر میں نے اس کو منیشے کے قریب پہنچ کے اتار دیا اور ایک درخت ٹیڑھی سی نیند کی اس کی جڑ پہ رکھ کھڑا ہو گیا. تھک گیا تھا بچہ تھا, آٹا بھی نہیں سکھا لیکن بہرحال آٹا. وہ آ رہے تھے اپنے ٹکے سے, انہوں نے دیر سے مجھے دیکھ لیا کہ اس کو کھڑا کیا, اوپر بیٹھا. اب بیٹھ گیا پھاٹ سے مسئلے میں پہنچا, لیکن اپنا کوئی بات ان سے بہت اثر ہوتا تھا. ہاں یہ سب سن کر وہ بہت اثر ہوتا تھا, بڑی مدد کرتی. ان کی لڑائی اتنا ایسی بچپن سے چپل سے چلتی تھی, اپنا کشتی لڑتے تھے بس. کہتے تھے میں مرتا بیمار ہو گیا, بہت کمزور ہو کے جب ٹاپ پڑھنے جاتے تھے, لوگ چھوٹے چھوٹے تھے بچے کمپنی آٹھ سال نو سال کے, تین پہن لگے سبھی میں پھر سے کشتی لوٹ جاتے. ان کے بھائی جمال الدین آئی ابھی بیمار ہو کے آیا ہے اٹھ کے کیا دوسری کشتی لڑ دو چھوٹ, پھر وہ گھوم کے آیا کشتی لوٹ کر. پھر کچھ دیر کے بعد انہوں نے ڈانٹا بڑے بھائی نے, پھر گھوم کے آئے کہنے لگے کشتی لڑوں گا. تو جمال الدین صاحب مرحوم کہنے لگے بچپن میں مر گئے, بہت عمدہ طبیعت تھی, یہ سبھی لڑ گئے اسے اپنے بھائی چھوٹے بھائی کو. تو اب وہ لڑے, ابا نے پٹکا ان کا گھٹنا پونم پون ہو گیا. پھر جمال الدین نے سے کہا اسی لیے کشتی لڑنے آیا تھا. بچپن سے چلتا تھا یہ جب کلش, کہیں کہیں ناگواری کسی بات پہ جاتی تھی, لیکن عام مطلب وہ ناگواری نہیں تھی نہ عمر کی تقابل. تو وہ مجھ سے کہہ رہے ارے وہ ہمارے وہاں کا ایک لڑکوا رہا خیریت سے ہے. میں نے کہا جی ہاں میں لڑکا ہوں, داڑھی سفید ہو گئی ہے, ابھی لڑکا ہی ہوں بڈھے میاں امریکہ میں سے بول رہے ہیں بیٹھ کے. ایسے ہی میں بھی کرتا ہوں, ابھی وہ کھلا ایک لڑکا تھا نا, اب اس سال میں کسی چھ سات لڑکے ہو گئے یا آٹھ. تو جب کہتا ہوں وہ لڑکا ٹھیک ہے بھائی ماں, پھر ایک مطلب کہا بھی کہ بھائی اپنے حساب میں لڑکا کہہ دیتا ہوں, لڑکا کہاں ہے اس کا تو بڑا بچہ جوان ہوں گے. حساب میں بچوں تمہیں کہہ دیتا ہوں انتم من مثل البارٹی ہو, تم لوگ بھونکو بارٹی کے امثال میں سے. انتم مثلہم لا من عینی, آسانی سے آپ کو دیکھ لیتا معلوم ہوتا ہے جیسے آسمان پر جا رہے ہیں. چلیے ملا کے وَبِهِ قَالَ حَدَّثَنَا مُوسَى قَالَ حَدَّثَنَا أَبُو عَوَانَةَ عَنْ مُغِيرَةَ عَنْ مُجَاهِدِينَ عَنْ عَبْدِ اللَّهِ بْنِ عَمْرٍ قَالَ أَنْكَحَنِي أَبِي امْرَأَةً ذَاتَ حَسَبٍ سُفْيَانُ بْنُ عُيَيْنَةَ مِنْ اسْتِ سُفْيَانُ الثَّوْرِيُّ مِنْ اسْتِ بَظَاهِرِ بْنِ شُبْرُمَةَ بَرْ سُفْيَانُ بْنُ عُيَيْنَةَ مِنْ اسْتِ بْنِ شُبْرُمَةَ بَرْ رَدْ كِيَا. وہ تین آیتوں کو کافی مانتے ہیں, حدیث سے ثابت کیا کہ دو آیتیں آخر بقرہ کی کافی, لہٰذا اس کے برابر قرآن پڑھنے کافی ہو جائے. لیکن بخاری ان سے کو نہیں مانتے کیونکہ قرآن میں فقر و متیسر امین ہوا اور پیلا رتن کا فتح جو کہا گیا ہے وہ کسی ایک کے اعتبار سے ہر شخص کے حق میں نہیں, جس کو یاد ہو اس کے لیے. چلیے کن کہتے ہیں
بیٹے کی بیوی کو چلی ہیں بہت اچھے آدمی ہیں ہمارے بستر پر نہ پاؤں رکھا نہ ہماری کسی مستی ہوئی کی تفتیش کی. گویا بہو نے اپنے خاوند کی شکایت ملو تم مجھ سے اس کے ساتھ لقے یل قاسے عمر کا سیغا چلی وقرأ القرآن في كل ساعة قال قلت إني أطيق أكثر من ذلك قال صم ثلاثة أيام من كل جمعة قلت أطيق أكثر من ذلك قال أكثر يومين وصم يوما قال أطيق أكثر من ذلك قال صم أفضل الصوم صوم داوود أكثر يومين وصم يوما يعني تقديم التأخير أكثر يومين وصم يوما مقدم اور سن ثلاثة أيام مؤخر چلی قال ابي بكر من ذلك قال ثم افضل الصوم صوم داوود صيام يوم وافطار يوم وقرا في كل سبع ليال مره فليتني قبل درست رسول الله صلى الله عليه وسلم وذلك اني قبلت وقعدت فكان يقرا على بعض اهل سمع من القران بالنهار والذي يقراه يعرضه من النهار ليكون اخف ان يكون اخف عليه في الليل واذا اراد ان يتوقع ان يتقوى افطر يوما واعصى وصام مثلهن كراهيه ان يترك شيئا فارق النبي صلى الله عليه وسلم قال ابو عبد الله وقال بعضهم في ثلاث وفي خمس واخرون على سبع وبه قال حدثنا سعد بن حسن قال حدثنا شيبان وعلي قال ابو عبد الله قال بعضهم في ثلاث وفي خمس واخرون على سبع يعني حضور صلى الله عليه وسلم کتنے دن قرآن ختم کر دینے کے لیے فرمایا بعض تین دن بعض پانچ دن نقل کرتے ہیں لیکن اکثر رواج سات دن نقل کرتے ہیں اور اگر اکثر حکم نہ ہو تو معنی یہ ہے کہ اکثر روایات سات دن کبھی وذي قال حدثنا سعد بن حسين قال حدثنا شيبان عن يحيى عن محمد بن عبد الرحمن عن ابي سلمة عن عبد الله بن عمرو قال للنبي صلى الله عليه وسلم كيف تقرا القران قال وحدثني اسحاق قال اخبرنا عبيد الله عن شيبان عن يحيى عن محمد بن عبد الرحمن مولى بني زهرة عن ابي سلمة قال واقسمني قال سمعت انا من ابي سلمة عن عبد الله بن عمرو قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اقرا القران في شهر قلت اني اجد قوة حتى قال فاقراه في سبع ولا تزد على ذلك وبه قال باب البكاء عند قراءة القران سات دن میں پڑھ لو اس پہ اضافہ نہ کرو. امام بخاری میں شاید آیت میں فقرو ما تیسر من القرآن لا کر ترجمے میں آیت فقرو ما تیسر من القرآن لا کر اس بات کی طرف توجہ دلائی قرآن پاک کے پڑھنے کوئی خاص تحقیق نہیں ہو. البتہ اگر کسی کو قرآن ختم کرنا تو سات دن میں ختم کر لے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے عبداللہ بن عمر سے فرمایا تھا فقرآن کی سبعی ولا تزد علی ذلک سات دن میں پڑھ لینا اس پر اضافہ نہ کرنا. غالباً کسی حدیث کی وجہ سے حضرات قراء و سلف نے فہمی بشوق کی منزل کو اختیار کیا ہے کیونکہ اس میں سات دن میں پورا قرآن مکمل ہو جاتا ہے. بہت دن تک مجھ کو فہمی بشوق کا اہتمام رہا رمضان پھر سمجھ میں آیا میں کوتاہی کرتا ہوں لیکن میری صحت میں سات دن کی ایسا تو ہوا کہ کبھی تین دن میں قرآن ہو گیا کبھی چار دن میں ہو گیا لیکن میری صحت سات دن کی چلی. قرآن پڑھتے ہوئے انسان کو رونا چاہیے. امام ابن ماجہ نے ایک روایت نقل کی ہے عن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نحال القرآن نزل بہن فرا فیلا فرعتمو فبتو فیل لم ترکو فتباکو. یہ قرآن درد کے ساتھ اترا یعنی اس قرآن کے اندر درد و حزن کی باتیں انسان کا دل اس سے متاثر ہونا چاہیے لہذا پڑھتے ہوئے رونا چاہیے اور اگر بلا ارادہ رونا نہ آئے تو بتکلف رونا چاہیے. آیات رحمت کو سوچ کر اللہ کی رحمت کا خیال کرنا چاہیے. آیات عذاب کو سوچ کر عذاب الہی کا استحضار کرنا چاہیے. امم سابقہ کے آثار کو دیکھ پڑھ کر
ان کے حالات پر غور کرنا چاہیے، اللہ کے احکام کو پڑھ کر اپنی کوتاہیوں پر نظر کرنا چاہیے. چلیے. وبه قال حدثنا صدقة قال اخبرنا يحيى عن سفيان عن سليمان عن ابراهيم عن ابي ذر. اس کو لکھ کے دینا اور اسی طرح اس سے جو پہلا باب گزرا اس کے آخر میں جو تقریر ہے. ہاں صحیح تھوڑا کاٹ پیٹ کر. چلیے. وبه قال حدثنا صدقة قال اخبرنا يحيى عن سفيان عن سليمان عن ابراهيم عن ابي ذر عن عبد الله قال يحيى باب الحديث عن عبد بن مرده قال لي النبي. مطلب یہ ہے کہ یحیی بن سعید قطان رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ سلیمان اعمش یہ روایت ابراہیم نخعی سے نقل کرتی ہیں، لیکن اس کا بعض حصہ ان عمر بن مرہ ان ابراہیم نخعی بالواسطہ نقل کرتے ہیں. چلیے. قال للنبي صلى الله عليه وسلم وحدثنا مسدد عن يحيى عن سفيان عن الاعمش عن ابراهيم عن عبيده عن عبد الله قال الاعمش وبعض الحديث حدثني عمرو بن مرة عن ابراهيم عن ابيه عن ابي زهان عن ابي قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ابيه. یہ یہاں جو وارد ہوا یہ عطف ہے عن الاعمش پر، اور معنی یہ کہ سفیان الثوری یہ روایت نقل کرتے اعمش سے اور اپنے والد سے. عامش تو نقل کرتے ہیں ابراہیم رضانت اللہ اور سوری کے والد سعید بن مسروق نقل کرتے ہیں نبی طحان عبد اللہ رضی اللہ عنہ. عن ابي سبحان عبد الله قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اقرا علي قال قلت اقرا عليك وعليك منذر قال اني اشتهي ان اسمعه من غيري قال فقرات النساء حتى اذا بلغت فطيب اذا جئنا من كل امه بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا قال لي كف او امسك فرايت عينيه تذرفان يعني تصبحان عن ابيه. مطلب یہ ہے کہ تذرفان کی تفسیر سوری کے والد نے تصبحان سے کی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے رونے کا سبب یہ تھا کہ آپ نے جب یہ پڑھا کہ آپ اپنی امت پر شہادت دیں گے، اور ظاہر ہے کہ امت کے سارے اعمال اچھے نہیں، تو آپ کو یہ خیال آیا کہ امت کے برے اعمال پر ہی شہادت دینا پڑے گا، اور اس لیے امت کی اوپر شفقت کی وجہ سے آپ کو رونا ہے. صلی اللہ علیہ وسلم ان کی شفقت و رحمت پر آدمی قربان. چلیے. وبه قال حدثنا قيس بن حفص قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا الاعمش عن ابراهيم عن عبيده السلماني عن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم اقرا علي قلت اقرا عليك وعليك منذر قال اني احب ان اسمعه من غيري. وبه قال باب من راى بقراءه القران وتاكل به او فجر به. رايه في الماضي مراعات باب مفاعلت سے جو باب مفاعلت کا مصدر ہے. تاکل فعل ماضی تاکل سے جو باب تفاعل کا مصدر. فجر فعل ماضی فجور سے اور حاشیہ کا مصدر ہے فخر بالفائل معظم. مطلب یہ ہے کہ آدمی قرآن قرآن میں ریاکاری کرے یا اس کے ذریعے دنیا تربی کرے یا کسی معصیت کو میں مدد لے یا تقاہر کرے یہ جائز نہیں ہے. ایسے لوگوں کی تلاوت عند اللہ مقبول نہیں، بس گلے ہی گلے میں رہ جائے گی. یہ بھی لکھ دیں. وبه قال حدثنا محمد بن كثير قال اخبرنا سفيان قال حدثنا الاعمش عن قيس عن سويد بن غفلة قال علي سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول ياتي في اخر الزمان قوم من النساء والاسنان سفهاء الاحلام يقولون سفهاء الاسنان نعم سفهاء الاحلام يقولون من خير يقولون من خير قول البرية يملكون من الاسلام كما يقولون من خير قول البرية قول برية سے بہتر قول کہیں گے، یعنی قرآن کی اثرت سے پڑھنے کے. چلیے. یم رکو نمیر الاسلام کما یتر قصہ ہم نکل جائیں گے اسلام سے جیسے نکل جاتا تیر شکار سے. رمیتن فعیلتن کے وزن پر ہے مرمیتن کے معنی ہے. كما يبرق السهم من الرمية لا يجاوز إيمانهم حناجرهم فإنما لقيتموهم فاقتلوهم فإن قتلهم أجر لمن قتلهم يوم القيامة. حناجر حنجرة بجماعة حنجرة كيفي حسليك. چلیے. وبه قال حدثنا عبد الله بن اسحاق اصلي جانتا ہے تم مر جاتے تھے یا حیا بہاری کیا ہے اصلی احمق کی ہڈی اس لیے نہیں جانتے پھر کیا جانیں گے.
کہ ہم اس کا ترجمہ چمبر گردن کریں تو تم کیا پاک سمجھو بے یار، ایسے جاہلین اکٹھے ہو بس تمہارے لیے سب کے لیے بھائی درخواست دے دو میونسپلٹی، سب میونسپلٹی میں داخل کہ وہاں کیا کریں، جھاڑو دینے والوں میں تمہارا نام آ جائے گا، صبح کو جھاڑو لیا وہ لمبا والا چلیے بہاری تعلیم تھا، ایک استاد سے دوستی رکھتا تھا، استاد بھی غریب ہے، ان سے خوب میٹھی میٹھی باتیں کرتا کہتا تھا، اگر اللہ نے مجھے یہاں سے فارغ کر کے نکال دیا میں کماؤں گا، آپ بھی کھائیں گے میں بھی کھاؤں گا، وہ استاد ایک مرتبہ دہلی جامع مسجد کے سامنے سے گزر رہے، وہ بھوک کا ٹوکرا لیے جا رہا تھا، کہنے لگے ارے یہ کیا کر رہا ہے، معلوم ہوا وہ کم وقت اکلے کل سی آئی ڈی بن گیا تھا، اسے کسی کیس کی تفتیش تھی تو بخانا اٹھا رہا تھا، دیکھا بچوں دنیا کیا لے جائے، دنیا طلبی میں اس نے سی آئی ڈی میں داخلہ لیا اور پھر بھوک اٹھا رہا کہ اگر میں ہوتا کیا کرتا، لکڑی کے پیچھے سے ایسے کر کے ادھر کو چلنے لگتا، اس کے اوپر گر جاتا، وہ اپنے گوہ میں گرتا، گوہ اس کے اوپر، بہاریوں بنگالیوں کی دنیا کے یہ تو مجھے پکا یاد، میرا بہاری تھا کہ بنگالی تھا، دونوں ملکوں میں سے کوئی ایک تھا، اب بنگالی اور بہاری تم دونوں ایک گجرا بنا دو، اس کا نام رکھو ماتم خانہ اور اس میں بیٹھ کے تھوڑی دیر کو ماتم کر دیا کرو کہ آپ ہمارا خلاف بولتا ہے، ہاں ہاں بھائی بولتا ہے، روٹی بوٹی کو اللہ پاک اس سے بھی دے دیں گے، چھوٹا سا کام کر لو روٹی مل جائے، اب تو مدارس میں کارخانے میں ہوئے، ایک جگہ میں گیا تو ویسے میں نے کہہ دیا مدرسے نہیں رہے، اب تو کارخانے ہوئے، تو انہوں نے کہا فلاں لائن پر 16 مدرسے، یہ حال جہاں کوئی الگ ہوا ایک مدرسہ کھڑا کر دیا، اگر اللہ کر دیں اس کے لیے کھڑا تو کوئی بات نہیں، بات ایسے ہوتے ہیں کہ اللہ ان کے لیے کھڑا کر دیں، وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك عن يحيى بن سعيد عن محمد بن ابراهيم بن الحارث التيمي عن ابي سلمه بن عبد الرحمن عن ابي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه انه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول يخرج فيكم قوم تاخرون صلاتكم مع صلاتهم وصيامكم مع صيامهم وعملكم مع عمل ما يقرؤون القران لا يجاوز حناجرهم يمرقون من الدين كما يمرق السهم من الرميه ينظر في النخل فلا يرى شيئا وينظر في القدم فلا يرى شيئا وينظر في الريش فلا يرى شيئا ويتمارى في الكل. تیر کے دھاردار لوہے کو، قد لکڑی، پھوک سوپا، چلیے دیکھیے کیسا اس کی تحریر نہیں اچھی ہے لیکن صاف اور سب صاف ہو، اور ایک ان کے دوست نے نقل کیا ہاتھ اور وزن میں تیل لگا کے آتے تھے اسی سے چھوتے تھے، سب پوری جھیل بدنما ہو گئی، پوری لکھا بھی بدنما، جیسے خود کالے سے تھے ویسے کالا سا لکھا، جیسے پاؤں کا ٹیڑھا تھا ویسے غروب بھی ٹیڑھا، یہ بیچارہ بہاری شوق سے لکھا، تحریر نہیں اس کی اچھی لیکن نیت اچھی ہے، اس کو دیکھ کر یہ خوش ہوتا ہے، یہ بھی چھوڑتا ہے املا کرایا اس بدبخت نے، یہ امداد یہ گھس گیا اور اس نے اتنا برباد کرایا کہ کوئی خوراک میں دیکھ رہا ارے بے رب کیا، پھر ان کل باہر کو اٹھایا کہ ان کل باہر وہی قرآن معلوم ہوا کہ سب چھوٹ گیا، وہ کہیں سے کہیں قال ابن فارس والجوہری ثم غاب غیبتا منقطعتا، آگے نیا مضمون شروع
کیا داری کیا اب میں کیا کرتا ہوں, جگہ تھی نہیں, میں نے سفیدہ لیپا, لیپنے کے بعد اس کے اوپر عبارت پڑھائی, اب کو ایک سین ادھر نکل آیا, ایک سین ادھر نکل آیا, سطر ادھر بڑھا دی, سطر کیا کرتا. لیکن پھر بھی وہاں وہ صاحب, وہ صاحب وہ بیٹھا تم دیکھو تھوبڑے کا جیسے, وہ کالے سے ان کا دوست بھی کالا, اور دونوں کا انلا ٹھا میٹھا خراب خراب, بلکہ پوری کتاب جب میں اٹھاتا ہوں تو کوستا ہوں, اور اس کو جب اٹھاتا ہوں باوجود کہ یہ بھی بہت غلط دکھتا ہے, اور باوجود کہ اس نے انلا کروا کے ناس کر لیا, لیکن اس پہ غصہ ہی نہیں ہوتا. میں سمجھ گیا کہ نیت کا اثر ہے, بچوں جو کرو اللہ کو خوش کرنا, اللہ خوش ہوتے ہیں نیک نیتی سے. تمہارا ٹیڑھا ابھی میں ایک چیز دیکھ رہا تھا تو پریشان سا ہوا, تو میں کہا اللہ میں تو یہ چاہتا ہوں صاف ستھرا لکھوں تاکہ لوگوں کو اس کو آسانی سے سمجھنے میں آسانی ہو جائے. بس فوراً وہ سارے اس کے اجزاء سامنے آ گئے, میں نے اپنا جلدی سے نقل کر لیا, کر کے چھوڑ دیا. کوئی جوان تھوڑے تھا اسماعیل کہتا روزانہ مجھے کیوں کوستے, تم وقت تو نے ہی خراب لکھا, تو نے ہی خراب املا کرایا, تیرے قاتل نے خراب املا کیا, دونوں خراب ہو, تم دونوں کالے ہو, تم دونوں خراب لکھتے ہو, اور ایک تو ایسے ٹیل لگا سب پورا بچے میں بہت دیکھتا تھا یہ خرابی آئی کہاں, کاغذ کیوں خراب ہو, پوری کتاب پہ اثر ہے, دھندا پڑا ہو. ایک یہ بچہ ہے دیکھو جہاں سے آپ چاہو کھول لو صاف سے, ارے تو میڈنگ ہے کہ کہاں کا ہے میڈنگ بہار, بہاریوں کو خوشی ہوتی ہے کہ ہمارا آدمی بہت عمدہ, اس میں کیا شک ہے, بہت عمدہ سوال ہے. اور ان لوگوں نے اور ایک اور سال کون سال یہ صاحب ایسے میم ایسی لکھتا ہے سمجھ ہی نہیں آتا کہ یہ ہے میم کیا, اس کی عبارت سمجھنے اور پڑھنے کے لیے بھی ایک مستقل مکتب کھولنا پڑے گا. کم بہت اتنا لالچی, اتنا لجا, کم بہت کہیں گا. وہ کل ایک بنگالی مجھے موڑی دے گیا, میں نے پرسوں بانٹ رہا تھا, یہ کم وقت آیا اور پھر چلا گیا, لوگوں نے یاد دلایا کہ وہ حسنین آیا, وہ آیا کس دن کا چلا گیا, میں نے کہا دفے کرو مرنے دو اس کو بالکل نہ دینا. پھر تھوڑی دیر میں نے کہا آیا کہ وہ تو چلا بھی گیا. اب کل جی ایک صاحب سے کہا بانٹ دو, انہوں نے سارا مٹھا بھر کر کے تو اس کو بانٹ دیا, ختم کر دیا بے سمجھی. اسی لیے میں اجنبی ہاتھ سے نہیں بٹواتا ہوں, کیونکہ اجنبی ہاتھ جو ہوتا ہے وہ تو اپنا بابا کے مال کو سخاوت کرنے میں بہت مہارت ہوتی ہے. آئی ابھی میرے اور بھی تو بچے ہیں, یہ حسنین کام کرتا, نصیب اللہ کرتا, ان میں سے کسی کو نہیں ملا. جتنے کام کرنے والے بچے ہیں کسی, کل کس نے اثر بات تقسیم کیا تھا, کون تھا وہ گجراتی رہا ہو سڑگن جی ہاں, باقی اب ان بچوں کو کچھ نہیں دیا تو میرا کام کرتے وہ تو دینی چاہیے. حسنین تو تھرڈ نمبر ہے, اس کو تو میں دو دانہ دے دیتا اور یہ کر دیتا کھا لے بس دور رکو گے, مگر تبسم سے آپ کو تو کم سے پانچ دانہ دینے چاہیے. تبسم کہتا ہے بس اسی کی کافی خوشی ہے کہ آپ نے مجھے خیال تو رکھا, نہ دیا نہ صحیح چلی. اور اللہ موت آ رہی, موت آ رہی, بہت بڑا خبیص ہے بچے واقعی. ایک صاحب ہے میرے دوست, ان کے یہاں کہیں شادی وادی تھی, کھانا بھجوایا ہوں تو میں تو اتنا سکھایا تھا صاحب, میری طبیعت ٹھیک نہیں ہوئی, میں نے کہا جابر کو کھلا دو. اس نے جابر کو اپنی روٹی رکھ دی,
کہ وہ فوراً کیا اس شہباز نے مجالس کی دکھا دی پھر تاکہ اب شہباز میں باسی چاول ٹھنڈا ہو چکا تھا. میں نے کہا تھا ابھی گرم ہے اسے ابھی دے دے بچے کھا جائیں, لیکن اس بدبخت نے اپنا تون بھرنے کے لیے یہ چکر میں نے ان کو الگ جو کیا ہے ان خیانتوں کی وجہ سے بد دیانتیوں کی وجہ سے الگ کیا. کوئی ان سے عداوت نہیں, انہوں نے جب تک بدبخت اور یہ قابض رہے سب بہت بے عنوانی کی بہت تکلیف. یہ بیچارہ یہ علی حسن ہے, اور وہ ایک دن کھانا آیا تھا اس نے پوچھا ابھی کھلا خود کھائے نہیں, ہم اپنے جا کے نہیں اور سب کے ساتھ بیٹھ کے کھانا چاہیے. کسی بھی بنگالیوں کو نہیں رکھتا ہوں, بنگالی کبھی بھی انصاف نہیں کرتا. کئی بنگالیوں کو رکھ کے دیکھیے, نو انٹری بنگال جمیں ڈویژن نو, اگر کوئی بنگالی مل جائے گا نو ڈسچارج کر دوں گا کہ آسانی کا حوالہ والا ہوئے تو بیٹھا ہے آسانی کا چچا تم بخت سب کا انصاف سے چلنا چاہیے. مولانا رحمت اللہ علیہ کے لیے سالن ہے ایک کیا میں لے گیا, میں سالن آیا فرمایا اس میں سے ایک سلوس اب نکال اور باقی ایک سلوس شام کو ایک سلوس اب. میں نے نہیں چکھا بھائی, میں نہیں جانتا کس کا نمک کیسے چھوا تھا. سلوس مولانا جتنا فرماتے تھے ان کے سامنے گرم کر کھلا کے رکھتے تھے, پھر ایک یہ ہوتے تو سارا پولیس صاف کر جاتا. اور بھی بہت بنگالیوں کا تجربہ, ایک بنگالی دار طلبہ میں تھا میں تو بچوں ایک بوٹی شہد تھا بکرے کا سالن کہیں سے آیا تھا ابھی رکھ دوں تو روز کھاتا نہیں. اگلے دن پوچھا فرماتے ہیں, وہ فرماتے ہیں وہ تمہیں شمجا کہ آپ نہیں کھائے گا میں شک کھا گیا. اچھا بھائی پھر وہ تو عبدل قدوس تھا, میں نے کہا اس کو نکالو ٹھیک. بہت تجربہ کیا ہے جناب مولانا مفید الاسلام کیا امداد الاسلام صاحب, آپ مجھے زہر دے کے مار دیجیے. میں نے کہا نہیں کوئی ضرورت نہیں, زہر نہیں دوں گا, ویسے ہی آپ مر جائیں گے کہ میرا گلا پھونٹ دیجیے. میں کہنا بالکل نہیں, آپ کو میں چھوؤں گا بھی نہیں. دیکھیں اگر دیکھو تب نہیں دیکھو بچوں کیسا ہوتا جا رہا ہے, اندر سے بالکل اندر سے کم وقت عجائبات ہے. بالکل اس کا منہ سیاہ ہو جاتا ہے, پریشان ہوتا ہے کہ میرے استاد پہ کیوں برس رہے ہیں, اپنے استاد کی حمایت میں رہتا ہے کم وقت. چلیے چھوڑ ایسے استاد, تیرے استاد کو تو چھوڑا ہی لیا کہ حسیب اللہ یہ ٹھیک ہے کام کر دیتا, اس کے رہنے سے مشغول نہیں ہوتا. رات میں حضرت تبسم فرماتے رہتے ہیں اور کام کرتے رہتے ہیں, میں بھی تکلم کرتا رہتا ہوں کہ کیا تکلم کرتے ہیں, ڈانٹتا ہوں اور کیا. قاری تبسم صاحب کو بلاؤ اور یہ قاری نہ بیکار شیخ البیکار بہت خوش ہو رہا کہ میری تعریف ہو رہی ہے, ہنس رہا تم وقت بے وقوف کو چلیے. پر یہ مارا وہ صاحب کہہ رہے میرا تذکرہ نہیں آتا, تو نہیں دو دن جا کے چھوڑ دیا, میں تھوڑے ایسوں سے دوستی کرتا ہوں. تو بہت مشکل سے میری دوستی تو لگتی بہت کم, ہاں جب لگ جاتی ہے تو ٹوٹتی بہت کم, اور جب ٹوٹ جاتی ہے تو پھر نہیں جڑتی. چلیے تبسم صاحب چلو. ارے تبسم خوش ہو رہا میرا ہی نام آ رہا پھر سما. قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن سوبه عن قتاده عن نسيم مالك عن ابي اسكت جل نار یہ لکھوا ہے کتنا رات میں اتنا پریشان ہوں میں بھائی گیا کہاں کہاں جا رہے ہیں یہ صاحب. پھر میں نے کہا بھائی کتاب اٹھا کے لاؤ, لائے دیکھ سب سخت پڑا ہوا
اسی میں اچھے گھسنے کی منطق سے زمین ہموار کرنے میں بڑا تیز ہے. خود میرے دو تین مہمان ہیں مولانا ہیں, ان سے میری خاص دوستی ہے, یہ ان سے اپنا دوستانہ جوڑتا ہے. میں نے کہا ان کے بارے میں سفارش میں کیجیے نا, میں سنوں گا نہیں, اس کو تو میں نکال چکا ہوں. پھر مولد الدین کو اس نے پکڑا, میں نے کہا نہیں. اسماعیل کو پکڑا, بڑی منطق سے پکڑا, میں نے کہا نہیں. ابھی ایک مہمان آ گئے, آپ ان کے قریب لگنے لگے. شرم تو آنا چاہیے کہ آدمی بغیر بلائے کیسے جو ہے تعلق جوڑنے لگے. شیخ کے ایک مہمان آتے تھے بڑے مالدار, لوگ ان کے آگے پیچھے لگ جاتے تھے. میں ان سے کئی شاید دو دن کے بعد ملا, حضرت کے یہاں سے وہ نکل رہے, میں داخل ہو رہا کہ اچھا آپ مولانا کہاں. میں نے کہا میں یہی رہتا ہوں. وہ سمجھ گئے یہ آدمی نہیں آنے والا. میں نے کبھی ان سے ملاقات از خود کے راستے میں ہو گئی سر, جو میرے ہاں آ گیا. ٹھیک, آپ کے بھی کیا کسی کے ہاں نہ, اللہ نے مجھے بچایا. کسی کے ہاں اپنی ضرورت لے کے میں کبھی نہیں گیا, سمجھ میں آیا. اگر کبھی ضرورت لے کے گیا ہوں تو کسی مولوی کے ہاں کہ بھائی مجھے اتنے پیسوں کی ضرورت ادھار لا. چلیے ہم سے آپ کے تمہارے بچے, اگر تم مل رہا ساتھ پیسے کی ضرورت ہے لاؤ. اگر لکھنؤ میں میرے دوست تھے, میرے کرایہ نہیں تھا, ان سے کہا بھائی کرایہ لاؤ. بیچارے چپ, پھر غور کیا معلوم ان کے خود پیسے. اللہ نے پھر پیسے پرانا کیا, ایک ملا میری جیسے سال میں پورا آ رہا تھا, انہوں نے کرایہ دیا. تو یہاں آنے کے بعد میں نے انتظام کیا اس میں پیسے کیسے مجھے بتائیں. میں سمجھا میری جیب میں پیسے ہیں, تھوڑی سی اردو کی کتابیں تھیں حضرت مولانا علی صاحب رحمۃ اللہ علیہ, وہ میں نے خرید. اور وہ پیسے سب ختم ہو گئے, اور لکھنؤ سے یہاں تک کا کرایہ بالکل پاس نہیں. اس سے صوفی صاحب رحمۃ اللہ علیہ تو ان سے حساب نہیں تھا, پیسے لا اچار کے پاس کچھ. ایک مرتبہ دیوبند گیا, وہاں سے آتے ہوئے جیسے دار طلبہ کے دروازے پر آیا, جیب میں ہاتھ ڈالا, پیسے نے رکشے کو روکا. میں نے کہا لڑکے سے احرار کو بلا کے رہا, احرار سبق پڑھا رہا تھا. میں نے کہا اس سے کہو بیچ میں آؤ, مجھے ضرورت ہے. تو وہ آ گیا, کان میں کہا پیسے لا کے رہا نہیں جی کچھ نہیں. وہ بھی میرے جیسا قلندر تھا, گیا کسی سے 10 روپے ادھار لیا, لاکھ روپئے دیا, میں چلتا رہا. جو پھر اللہ نے بچا لیا واقعی وہ 10 روپئے میرے. ایک صاحب میرے دوست مل گئے, ان کا میں کرایہ دیتا ہوں, ان کا اچھا میں دے دیتا ہوں سہارنپور میں, حساب کر لیں گے. میں کہیے ٹھیک. یہ جب یہاں آئے تو میں نے بلوایا, میں نے کہا اپنے پیسے بیچارے ایسے انداز سے ہو جائیں کہنے لگے, میں نے نیت. اگلے ہفتے احرار آیا, میں نے کہا تیرے 10 روپئے بچ گئے. اس نے کہا ہو تو میں نے ہدیہ کی نیت کر لی تھی. میں کہا جزاک اللہ, کرایہ بھی مفت, 10 روپئے مفت. بچوں میں اپنی برادری سے ادھار لے, میری برادری چن لے, رستہ چلتے ہر ایک سے کون ادھار لیتا ہے, اور ایسے سے ادھار لیتا ہوں جو تنگ نہ کرے. جیسے ایک تعلیم سے ادھار لیا, صاف کہہ دیا تھا پیسے زیادہ ہیں, آہستہ آہستہ ادا کروں گا, ایک بار بھی لینا ہو تو ایک مہینے پہلے چلا کر تاکہ میں انتظام کروں. چلی مار صاحب کو بڑا افسوس ہے کہ مجھے پوچھ ہی مجھے تو نہیں آیا. میں کیا کروں, میں تو بھائی کوئی یاد نہیں رہتا بچوں, ایسا آپ لوگ اپنے دل میں برا نہ مانو. تو اب تم خود دیکھو جو آدمی ہر وقت بیمار ہو کیا یاد ہے. اگر میرے تو بچے ہوتے ان کے گلے میں تھوڑا تھوڑا پٹا مار دیتا, کھول کے دیکھتا دادے کہ کون ہے, ان کی بٹھی ماں کیا کہتی, تم نے کیا ہے میرے بچوں پر بنا رکھا, چپ ورنہ تیرے گلے میں بھی پٹا مار دوں گا. ہنس لیتی
تمہیں تو بس ہر وہ تفریح لگی رہی. چلیے کرتا ہوں تفریح لیکن نہیں کرتا بس امداد تو میری آنکھ کے سامنے ہی نہ آیا تھا آسان. اور جب جا رہا ہوں تو ایسی جگہ بیٹھ ایسی جگہ کھڑا ہو جہاں سے میں تجھے نہ دیکھوں کیونکہ میں تجھ سے نفرت کرنے لگا ہوں. اچھا ہی لیے تجھے بھول جاؤں. چلیے قال المؤمن الذي يقرا القران ويعمل به كالترجة طعمها طيب وريحها طيب والمؤمن الذي لا يقرا القران ويعمل به كالتمرة طعمها طيب ولا ريح لها ومثل المنافق الذي يقرا القران كالريحانة ريحها طيب وطعمها مر ومثل المنافق الذي لا يقرا القران كالحمد الذي طعمها مر وخبيث وريحها مر وريحها مر اس لفظ کے متعلق میں پہلے تقریر کر چکا. قاضی اور بدر زرکشی کہتے ہیں کہ سوا سوا لا ریح لها جیسا کہ پہلے آ چکا. چلیے مقصد یہ ہے کہ جب تک انسان کو دل جمعی ہو اطمینان اور نشاط اس وقت پڑتا ہے اور جب دل میں انتشار ہو جائے جینے لگے تو آدمی تلاوت موقوف کر دے. نفع اسی وقت ہوتا ہے جب دل جمعی کے ساتھ پڑھا جائے. لیکن خبردار خبردار اگر کوئی معمول ہو اور نفس تمہیں بہکائے تو اس کی نہ ماننا معمول پورا کرنا چاہے جی لگے چاہے نہ لگے. چلیے وذي قال حدثنا ابو النعمان قال حدثنا حماد بن ابي عمران الجوني عن جندب بن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم قال اقرأوا القرآن ما أدرك قلوبكم فإذا قلبتم فقوموا عنه. وذي قال حدثنا عمرو بن علي قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا سلام بن ابي مطيع عن ابي عمران الجوني عن جندب قال النبي صلى الله عليه وسلم اقرأوا القرآن ما أدرك قلوبكم فإذا قلبتم فقوموا عنه. تابعه الحارث بن عبيد وسعيد بن زيد عن ابي عمران ولم يرفعه حماد بن سلمة وابان وقال مرفوعاً موجود ہے بظاہر امام بخاری کو موقوف ہے. پہنچی وقال ابو ذر عن شعبة عن ابي عمران قال سمعت جندبا قوله وقال ابن عون عن ابي عمران عن عبد الله بن الصامت عن عمر قوله وجندبا اصح واجواب کے اس میں اختلاف ہے کہ جندب سے منقول ہے یا عمر سے اور پھر جندب سے مرفوعا منقول ہے یا موقوفا. بخاری کی رائے ہے کہ جندب سے مرفوعا منقول. چلیے وذي قال حدثنا سليمان بن محرب قال حدثنا شعبة عن عبد الملك بن ميسرة عن النزال بن سبرة عن عبد الله انه سمع رجلا يقرأ آية سمع النبي صلى الله عليه وسلم خلافها فأخذت بيده فانطلقت به الى النبي صلى الله عليه وسلم فقال كلاكما محسن فقرأ يا قنبر علمي قال فإن من كان قبلكم اختلفوا فأهلكم. وذي قال كتاب النكاح بسم الله الرحمن الرحيم الترغيب في النكاح بسم الله كتاب النكاح بسم الله الرحمن الرحيم کوئی تھوک کا کارخانہ ہوتا ہے تو پتا نہیں کتنا نیا تھوک بھی کا ہوتا ہے. کتاب نکاح امام بخاری رحمہ اللہ تعالی نے جہاد سے فراغت کر جس میں ذحاق النفس ہے بد الخلق کو ذکر فرمایا ضدیت کی وجہ سے. اس کے بعد جب تاریخ عالم لکھ چکے تو تاریخ آدم و اولاد آدم شروع کی. جب اس سے فراغت ہو گئی تو تاریخ سید اولاد آدم صلی اللہ علیہ وسلم لکھی. جب اس سے فراغت ہو گئی تو قرآن کریم کی تفسیر لکھی جو اولاد آدم کی اصلاح کے لیے نازل ہوا تھی. اور جب تفسیر سے فراغت تھی تو فضائل قرآن لائے ترغیب کے لیے. اور جب سب سے فراغت ہو گئی تو کتاب نکاح منعقد کی جو جس سے نسل کی فراوانی ہوتی ہے اور جس کے لیے قرآن کریم اترا. نکاح
لغت میں ضم و تداخل کے معنی میں آتا اور جو لوگ صرف ضم کرتے ہیں انہوں نے ایک جس کو لے لیا. بعض کہتے ہیں نکاح یہ اصل نکن ہے جو نون کے ضمہ اور کسرہ سے استعمال ہوتا اور اس کے معنی میں فرض الانسان. نکاح میں اس کا استعمال ہوتا اس لیے اس کو نکاح کہتے ہیں. پھر اس کے بعد لفظ نکاح وطی اور تزویج دونوں کے لیے استعمال ہوتا ہے. بعض علماء یہ فرماتے ہیں جیسے ابو منصور ازہری کی عرب میں کلام عرب میں نکاح اصلاً وطی کے لیے وضع کیا گیا اور تزویج کے لیے اس کی استعمال ہوتا ہے کہ وہ سبب وطی مباح. راغب اصفہانی کہتے ہیں یہ بالکل قلب مخلوق بات ہے. نکاح کے معنی اصلاً حق ہے. پھر علاوہ بھی استعارہ جمع کے لیے استعمال کیا جانے لگا لیکن راغب کی تقریر قابل تسلیم نہیں ہے. باب علماء فرماتے ہیں کہ نکاح محمود نقط سے نکاح کے معنی لزوم الشیء مستعلیا راکبا علیہ. اس کے بعد یہ سمجھیے کہ فقہا کے یہاں لفظ نکاح وطی اور تزویج دونوں کے لیے استعمال ہوتا ہے. اس میں اختلاف ہے کہ اس کے اصل معنی فقہ میں کیا ہے. عام علماء امام مالک امام شافعی